قبل اس کے کہ میں اپنی بات کو شروع کروں، جو حضرات باہر کھڑے ہوئے ہیں یا مدرسے کے صحن میں کھڑے ہوئے ہیں، ان سے میری گزارش ہے کہ وہ جلسہ گاہ میں تشریف لے آئے۔ آپ کے محبوب معزز علماء کرام، الحمدللہ بہت ہی جلد رونق اسٹیج ہونے والے ہیں۔ جہاں تک میری آواز پہنچ رہی ہے، ان سے میری یہ گزارش ہے کہ وہ فوراً جلسہ گاہ میں تشریف لے آئے۔ الحمدللہ رب العالمین، والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین، والحمدللہ رب العالمین۔ ادا کروں تو تیرا شکر کس زبان سے کروں، ادا کروں تو تیرا شکر کس زبان سے کروں، کلام کیسے زمیں ہو کے آسمان سے کروں۔ میں بات کرنے کے آداب سے نہیں واقف، میں بات کرنے کے آداب سے نہیں واقف، میرے کریم بتا ابتدا کہاں سے کروں۔ قابل قدر، لائق تعظیم صدر اجلاس دامت برکاتہم العالیہ اور آج کے اس اجلاس کی زینت بننے والے حضرات علماء کرام، اور سامعین حضرات، مبارک بات ہے آپ سبھی حضرات کو کہ آپ حضرات نے اس سردی کے سخت موسم میں اپنے چین و سکون، آرام اور راحت کو قربان کر کے رات کی اس گھٹا ٹوپ تاریکی میں آج کے اس اجلاس کو زینت بخشی ہے۔ یہ بات ہم سب کے لیے حد درجہ باعث مسرت و سادمانی ہے، اور ساتھ ہی مبارک بات کے قابل ہے۔ مدرسے کے ذمہ داران اور اساتذہ کرام قابل تعریف، لائق ستائش ہیں کہ جنہوں نے اس پروگرام کو بہتر سے بہتر بنانے کی سعی اور کوششیں کی ہیں۔ حضرات گرامی، یہ دینی اجلاس در حقیقت دینی معلومات میں اضافے کا سبب ہوا کرتے ہیں۔ حق کیا ہے، ناحق کیا ہے، رسم کیا ہے، مذہب کیا ہے، جائز کیا ہے، ناجائز کیا ہے، حلال اور حرام کے درمیان امتیاز کی ان پروگراموں کے ذریعے سے صلاحیت پیدا ہو جاتی ہے۔ بہرکیف آج کا یہ پروگرام سرزمین سرجن نگر مدرسہ قمر العلوم کا نہایت ہی شان و شوکت کے ساتھ منعقد ہو رہا ہے۔ ایسے پروگراموں کے ذریعے سے بڑے بڑے علماء، بزرگان دین سے ملاقات اور ان کی صحبت میں بیٹھنا نصیب ہو جاتا ہے۔ ایسے بزرگان دین کی معیت نصیب ہو جاتی ہے جن کے زہد و تقویٰ، علم میں گہرائی و گرائی کی قسم کھائی جا سکتی ہے۔ اور آج الحمدللہ وہی ماحول اور وہی ایک پرکشش نظارہ کہ جس میں ایسے ایسے علماء کرام ہمارے درمیان تشریف فرما ہوں گے،
کہ جو پورے ملک کے اندر ملت کی صحیح رہنمائی کا فریضہ انجام دے رہے ہیں اور انشاءاللہ قیامت تک انجام دیتے رہیں گے۔ بہر کیف آج کا یہ پروگرام قرآن کریم کی نسبت اور اس کے تعلق پر قائم ہوا ہے۔ دین و مذہب کی تاریخ پڑھنے سے، اس کے دیکھنے سے پتہ چلتا ہے کہ اللہ رب العزت والجلال نے انسانوں کی ہدایت کے لیے دو چیزیں رکھی ہیں، ایک انبیاء اور رسل اور دوسرے آسمانی صحیفے اور کتابیں۔ حضرت آدم علیہ السلام کو بھیجا تو ان پر صحیفے نازل فرمائے، حضرت داؤد علیہ السلام کو بھیجا تو ان کو زبور عطا فرمائی، حضرت ابراہیم علیہ السلام کو بھیجا ان پر بھی صحیفے نازل فرمائے، حضرت موسیٰ علیہ السلام تشریف لائے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے تورات عطا فرمائی، حضرت عیسیٰ علیہ السلام تشریف لائے تو آپ کو انجیل ملی، اور سب سے آخر میں نبی آخر الزمان جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے تو آپ کو سب سے مقدس اور پاکیزہ کتاب، سب سے اعلیٰ اور افضل کتاب قرآن کریم اللہ تبارک و تعالیٰ نے عطا فرمایا۔ تو جس طریقے سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے آقا مدنی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو تمام کے تمام انبیاء کا سردار بنایا، تمام کے تمام رسولوں کا امام بنایا، ٹھیک اسی طریقے سے آقا مدنی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہونے والی کتاب بھی سب سے اعلیٰ افضل اور برتر کتاب نازل فرمائی۔ یہ قرآن کریم کی خصوصیت ہے کہ قرآن کریم کو اللہ کا کلام بھی کہا جاتا ہے، یہ قرآن کریم کی خصوصیت ہے کہ اسے اللہ کی کتاب بھی کہا جاتا ہے، دوسری کوئی بھی کتاب ایسی نہیں کہ جسے اللہ کا کلام بھی کہا جاتا ہو اور ساتھ میں کتاب اللہ بھی کہا جاتا ہو۔ کیوں؟ اس لیے کہ کلام وہ ہوتا ہے جس کو متکلم بولے، اس کا تکلم کرے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کریم کا از اول تا آخر تکلم فرمایا ہے، تورات کا تکلم نہیں ہوا، بلکہ اللہ رب العزت والجلال نے الواح پر لکھ کر کے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو سپرد کیا، اس لیے اسے کتاب خداوندی تو کہیں گے، کلام خداوندی نہیں کہیں گے۔ انجیل کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے لکھ کر بھی نہیں دیا اور نہ ہی اس کا تکلم فرمایا، بلکہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے قلب پر اترارا، اس لیے اسے مضمون خداوندی تو کہیں گے، کلام خداوندی نہیں کہیں گے۔ انہیں مجازن تو اللہ کا کلام کہہ سکتے ہیں، لیکن حقیقی معنی میں اللہ کا کلام صرف اور صرف قرآن مقدس ہے، جس کا اللہ رب العزت والجلال نے از اول تا آخر تکلم فرمایا ہے، اپنی زبان سے بولا ہے۔ قرآن کریم کی آیت نتلو علیک من نبأ موسیٰ، اے موسیٰ علیہ السلام ہم آپ کے سامنے، اللہ رب العزت والجلال کا ارشاد ہے کہ ہم آپ کے سامنے موسیٰ علیہ السلام کا واقعہ بیان کرتے ہیں۔ تلک آیات اللہ نتلوہا علیک بالحق، یہ اللہ کی نشانیاں ہیں جنہیں ہم آپ کے سامنے ٹھیک ٹھیک بیان کرتے ہیں۔ بہر کیف یہ قرآن کریم کی خصوصیت ہے کہ جسے اللہ کا کلام بھی کہا جاتا ہے اور کتاب اللہ بھی کہا جاتا ہے۔ ملت اسلامیہ کے غیور فرزندوں، یہی قرآن کریم جو اللہ رب العزت والجلال نے آقا مدنی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب اطہر پر نازل فرمایا ہے، آج اس کلام اللہ کی خلاف ورزی کی جاتی ہے، طرح طرح کی سازشیں رچی جاتی ہیں۔ آج آپ ملک پر طائرانہ نظر ڈال کر کے دیکھیں تو کبھی اسلام کے خلاف، کبھی قرآن کریم کے خلاف، کبھی مدارس اسلامیہ کے خلاف، کبھی مساجد کے خلاف، طرح طرح کی سازشیں رچی جاتی ہیں۔
آج جبکہ باطل ایک محاذ پر جمع ہو کر کے اسلام کے خلاف سازشوں میں مصروف ہے اور اپنی تمام تر طاقتیں صرف کر رہا ہے، ایسے سنگین حالات میں اسلام کی روح کو باقی رکھنے کے لیے اور اس کی صحیح ترجمانی کے لیے تہذیب و تمدن کے واقفکار امت کے درد مند اصحاب فکر لوگوں کو اللہ رب العزت والجلال نے پیدا کیا، جنہوں نے آج تک احقاق حق اور ابطال باطل کا فریضہ انجام دیا ہے اور انشاءاللہ صبح قیامت تک انجام دیتے رہیں گے۔ عزیزان ملت، تو آئیے میں اپنی بات کو زیادہ طویل نہ کرتے ہوئے انہی چند تمہیدی کلمات کے ساتھ اپنے اکابرین اور اسلاف کے دستور العمل کو مد نظر رکھتے ہوئے آج کے اس پروگرام کی صدارت کے لیے کسی جامع اور اولو العزم ذات کا انتخاب کر لیا جائے۔ حالانکہ انتخاب صدارت تو پہلے ہی ہو چکا، تو آئیے اعلان صدارت پیش کر لے ایک ایسی شخصیت کا کہ جن کی ذات سے ہماری بزموں کا ایک ایک فرد گہری عقیدت و محبت اور وابستہ یہ رکھتا ہے۔ میری مراد آج کے اس اجلاس کے روح رواں گویا آفتاب علم و عمل ولی با کمال عارف اللہ حضرت اقدس مولانا مفتی عبد الرحمن صاحب دامت برکات ملالیہ، ناظم مدرسہ اسلامیہ عربیہ انصار الروم نوگاواں، نئی بستی سادات، خلیفہ اجل سید الاولیاء حضرت سید احمد شاہ صاحب رحمت اللہ علیہ ہیں۔ میں حضرت والا کا نام نامی اور اس میں گرامی پیش کرنے کی جسارت کر رہا ہوں، اس امید کے ساتھ کہ میری اس پیشکش کو شرف قبولیت سے نوازا جائے گا، نہیں میری اس بات کی تائید و توثیق بھی کی جائے گی۔ تو آئیے تائید صدارت پیش کرنے کے لیے میں دعوت اسٹیج دے رہا ہوں جناب حضرت اقدس مولانا مفتی محمد انس الہی صاحب دامت برکاتہم استاد مدرسہ دارالعلوم المحمدیہ سوجن نگری کو۔ آپ تشریف لائیں اور تائید صدارت پیش فرمائیں۔ السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ آج کے اس عظیم الشان اجلاس کی صدارت کے لیے جس عظیم المرتبہ شخصیت کا انتخاب کیا گیا ہے، میں اپنی جانب سے اور اراکین بزم کی جانب سے پرزور لفظوں میں تائید کرتا ہوں اس شعر کے ساتھ کہ چمن کے ہر شگفتہ گل سے جیسے پیار ہے سب کو، چمن کے ہر شگفتہ گل سے جیسے پیار ہے سب کو، سر محفل صدارت آپ کی تسلیم ہے سب کو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ماشاءاللہ، ابھی ابھی آپ تائید صدارت سماعت فرما رہے تھے۔ آئیے تائید صدارت کے بعد اس ذات رب ذوالجلال کی عظمت و کبریائی اور تلاوت کلام اللہ سے محفل کو زعفران زار بنانے اور مجلس کو خوشبو سے معطر کرنے کے لیے اس شخصیت کے حضور چلتے ہیں کہ جن کو احکم الحاکمین نے فن تجوید و قرات پر فنی عبور سے نوازا ہے، جن کے شاگرد اور طلبہ پورے ملک کے اندر قرآن کریم کی اشاعت اور قرآن کریم کے پڑھنے اور پڑھانے میں مصروف رہتے ہیں۔ میری مراد وہ شخصیت ہے کہ جن کی زبان میں شیرینی اور چاشنی کا ایک بہتا ہوا دریا ہے، جن کی زبان بابرکت سے قرآن کریم سننے کا لوگوں میں بڑا اشتیاق اور جذبہ رہتا ہے۔ حالانکہ حضرت والا کی طبیعت اتنا طویل اور لمبا سفر کرنے کے بعد ناساز بھی رہتی ہوگی، لیکن قرآن کریم کی نسبت کی بنیاد پر، قرآن کریم سے تعلق کی وجہ سے دور اور دیر کا سفر بھی آپ کے لیے آسان ہو جاتا ہے۔ میری مراد مجبد القرآن قاری خوش الحان حضرت اقدس قاری حماد احمد صاحب دامت برکاتہم استاد مدرسہ شاہی مراد آباد ہے۔ میں حضرت والا سے نہایت ادب و احترام سے شعر کے ساتھ گزارش کروں گا۔ صدا ایمان کی لوکی حفاظت کرتے رہتے ہیں، صدا ایمان کی لوکی حفاظت کرتے رہتے ہیں، سپاہی جنگلوں میں بھی عبادت کرتے رہتے ہیں، ہوا بھی ان کے کچے گھر سے آہستہ گزرتی ہے، دیے کی روشنی میں جو تلاوت کرتے رہتے ہیں۔
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. سبحان الله سبحان. هو الله سبحان الله عما يشركون. الله سبحان الله عما يشركون. الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار
سبحان الله عما يشركون والله الخالق البارئ المصور يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم بسم الله ورأيت الناس بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر ورأيت الناس فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا صدق الله العظيم ما شاء الله جزاك الله